خوبصورت نام نصرت الاسلام، خوبصورت نام نصرت الاسلام، خوبصورت کام نصرت الاسلام، پرزیا اقدام نصرت الاسلام، پرزیا اقدام نصرت الاسلام، نور کا اتمام نصرت الاسلام، نور کا اتمام نصرت الاسلام، خوبصورت نام نصرت الاسلام، گوش والوں پر پیش کرتا ہے، گوش والوں پر پیش کرتا ہے، دین کا پیغام نصرت الاسلام،